أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون عذاب أن القوة لله جميعا إن الله شديد العذاب. अपनी आवाज़ पर माज़रत चाहती हूँ आज आपको मेरे साथ सब्र पे चलना पड़ेगा। नज़ला ज़ुकाम का मौसम है तो मैं भी उससे अफ़ेक्टेड हूँ। अच्छा, आज आयत 163 से 165 की बात होगी। इन आयत यानी आज हम बहुत एंजॉय करेंगे क्योंकि आज कायनात की सैर करनी है और हम ये ढूंढेंगे कि आज की आयत और पिछली आयत का क्या कनेक्शन है, क्योंकि ये लग रहा है जैसे मौजू एकदम से बदला है। वो हमें लग रहा है कि कनेक्शन क्या है। तुम्हारा खुदा एक ही है, उस रहमान और रहीम के सिवा कोई और खुदा नहीं। इस हकीकत को पहचानने के लिए अगर कोई निशानी और अलामत दरकार है तो जो लोग अक्ल से काम लेते हैं उनके लिए आसमानों और ज़मीन की साख्त में और दिन के आने जाने में, एक दूसरे के बाद आने में, उन कश्तियों में जो इंसान के लिए नफ़ा की चीज़ें और उन कश्तियों में इंसान की नफ़ा की चीज़ें लेकर चलती हैं और जो कुछ अल्लाह ने आसमान से बरसाया यानी पानी और उसके ज़रिए ज़मीन को दोबारा से ज़िंदा किया मरने के बाद और इसमें हर तरह के जानवर फैलाए, इसमें बादलों को मुसख्खर किया, हवाओं को चलाया, ज़मीन और आसमान के दरमियान अक्ल वालों के लिए निशानियाँ हैं। इन निशानियों के बावजूद कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के सिवा दूसरों से मोहब्बत करते हैं, जबकि अहले ईमान अल्लाह से शदीद मोहब्बत करते हैं। काश जो कुछ अजाब को सामने देख कर उन्हें सूझने वाला है वो आज इन जालिमों को सूझ जाए कि सारी ताकतें, सारे इख्तियारात अल्लाह ही के कब्जे में हैं, लेकिन अल्लाह सजा देने में भी सख्त है। हम बात कर रहे थे पीछे, आयत चल रही थी कि जो लोग अल्लाह की किताब को, उसके हुक्म को छुपाते हैं उनके लिए शदीद अजाब है। और उसमें हमने ये समझने की कोशिश की कि उससे मुराद उम्मत मुसलमान है और फिर कि जो लोग तौबा कर लें और इस काम से बाज आ जाए उनके लिए अल्लाह ताला ने कहा कि मैं माफ़ करने वाला। अब उसके बाद एकदम से बात आ गई कि तुम्हारा रब इलाह कौन है। गोया यहाँ पे अल्लाह ताला अपनी मार्फत दे रहा है। और जब इतने सख्त अहकामात आए, पीछे हमसे बात हुई, तो ऐसे जैसे अल्लाह ताला हमें, जैसे कोई हमें आके कहे कि ये हुक्म है, गवर्नमेंट ने ये लॉ जारी किया है। बल्कि अक्सर व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे कोई मैसेजेस आते हैं, जी ये अनाउंसमेंट्स हुई हैं या कोविड के दिनों में जी ये पॉलिसी बनी है। तो मैं हमेशा देखती हूँ कि इसमें कोई गवर्नमेंट की तरफ से लिंक दिया गया है या लोग अपने से ही बना रहे हैं ना, इसकी ऑथेंटिसिटी क्या है। तो ऐसे जैसे अल्लाह ताला यहाँ पे अपनी पहचान दे रहा है कि भाई ये बात करने वाला कौन है। और इलाह लफ्ज़ हम बहुत सुनते हैं, पढ़ते हैं। बचपन में पहले सबसे पहला जो हमारे कानों में लफ्ज़ पड़ता है, ला इलाहा इल्लल्लाह। इलाह क्या है? मैं ग्रामेटिकली तो नहीं जाऊँगी लेकिन रिकमेंड करूँगी। मौलाना मौदूदी की किताब है, कुरान की 4 बुनियादी इस्तिलाहात। हम में से जिनको ज़्यादा है, यानी अल्लाह ने ये शौक दिया, इल्म की प्यास दी है,
تو یہ ان ریکمنڈیشنز کتابوں میں سے آتی ہے، ریکمینڈڈ کتابوں میں سے، کہ جس سے آپ کو قرآن کی کچھ اصطلاحات اور یعنی آپ کو پھر وہ نا ایک کلیئر پکچر دکھنے لگتی ہے۔ الہ کے کچھ معنی ہم دیکھ لیتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ جیسے میں کسی کو کہوں کہ یہ شیر کی طرح بہادر ہے، اور یا پھر کہہ دوں کہ یہ تو شیر ہے، یعنی اس حد تک مبالغہ، یعنی وہ جس کی عبادت کی جائے، کسی اور کی عبادت کر ہی نہیں سکتے، اور وہ ایسا ہے کہ چاروں نہ چار ہر کوئی بندگی کر رہے ہیں۔ الہ میں یہ بھی مطلب شامل ہے کہ وہ جس سے آپ دل کا بوجھ ہلکا کریں، جب آپ پریشانی ہو آپ پریشان ہو تو سب سے پہلے جس کا خیال آئے وہ الہ ہے، وہ اللہ ہی ہے۔ پھر ایک اور ہے کہ آپ جس سے امپریس ہو، جس سے آپ مرعوب ہو، آپ کو لگے کہ یعنی یہ ہے سم تھنگ، ٹھیک۔ اور پھر اس میں حفاظت بھی آ جاتی ہے، جو آپ کی ٹیک کیئر آف یو، جو آپ کی جس سے آپ پناہ مانگ سکیں، جس پہ آپ مدد مانگ سکیں۔ اور ایک اور مطلب محبت بھی ہے۔ محبت کے لیے عربی میں تقریباً علماء نے 10 درجے گنوائے ہیں، اور اس میں اوپر جو درجہ ہے وہ ہیم ہے، جس میں انسان کی ایسی محبت کے جس سے وہ اپنا آپ گم کر بیٹھے، لیکن اس سے بھی اوپر کا درجہ جو ہے وہ اس میں شامل ہے، یعنی ایسی محبت اللہ سے کہ انسان کو بھوک پیاس بھول جائے، اس کو تکلیف کی بھی پرواہ نہ رہے۔ یعنی اللہ سے جب محبت ہوتی ہے تو ظاہر قربانیاں دینا آسان ہو جاتا ہے، اور اتنی شدید محبت۔ اب اللہ کی محبت انسان کی زندگی میں توازن پیدا کرتی ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ وہ کون ہے، ہم کیوں اس سے محبت کریں، کیوں اس سے پناہ طلب کریں، کیوں اس سے حفاظت مانگیں، اس سے دل کا بوجھ شیئر کریں۔ وہ بہت خوبصورت آیت ہے جس میں دن رات کی پیدائش، ہواؤں، کشتیوں کی بات ہوئی، کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے میں رحمان اور رحیم ہوں، یہ دیکھو میں نے تمہارے لیے کیا کچھ کیا ہے۔ اور ہم جب بھی آنکھیں کھول کے اس کائنات کو دیکھتے ہیں تو ایک ہی چیز یاد آتی ہے، اور وہ رب کی ذات ہے۔ رنگ برنگے پرندے، موسموں کا آنا جانا۔ اس وقت یو کے میں خزاں کا موسم چل رہا ہے، اور خزاں از ون آف مائی فیوریٹ سیزن۔ آپ کبھی پتوں کے رنگ، اس وقت جو خوبصورتی ہے اسی میں سرخ نیلے، سرخ سبز اور زرد رنگ کے، ڈارک براؤن کلر، اتنے خوبصورت کلرز ہوتے ہیں نا کہ آپ یعنی آپ اٹریکٹ ہوتے ہیں ان چیزوں سے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ موسموں کا بدلنا، اور دن اور رات کا لمبا یا چھوٹا ہو جانا، پھر ہواؤں کا چلنا، اگر ہوائیں ہر وقت تیز چلتی رہتی، پھر ہمارے بلکہ مجھے یاد ہے پاکستان میں جب کبھی آندھیاں چلتی تھی تو وہ چند گھنٹے بعد بھی برداشت ختم ہو جاتی تھی، تو ان ہواؤں میں بیلنس رکھنا۔ پھر یعنی اگر سارے وقت ایک موسم رہتا، ہر وقت رات رہتی، یا پھر کائنات کا نقشہ بالکل اور ہوتا، تو ظاہر ہے یہ اللہ تعالیٰ ہے جو چلا رہا ہے۔ پھر کشتیوں کی، بحری جہاز کی بات، آج بھی دیکھیں سمندر ایک بہت بڑا ذریعہ ہے کارگو کے لیے، جو سامان کیا جاتا ہے، تجارت کا بہت بڑا ذریعہ سمندر، اور پھر سمندر کے اندر سے جو خوراک پیدا ہوتی ہے، ایک بہت بڑی دنیا اس خوراک پہ زندہ ہے۔ اسی طرح ہمارا جب ہم بیج لگاتے ہیں تو اس کے بعد ہمارا کام ختم ہو جاتا ہے، وہ اللہ ہی ہے جو اس بیج کو پروان چڑھاتا ہے۔ اس کے بعد کتنی آکسیجن ملے گی، سورج، ہوا، روشنی، سب اس کے اختیار میں، لیکن بیج لگانا، ایفرٹ ڈالنا، یہ بہرحال ہماری ذمہ داری۔ ایسے ہی ہم بات کر رہے تھے اللہ کے کلام کو چھپانا، تو وہی ہمیں مل چکی، اب اس میں ایفرٹ ڈالنا ہماری ذمہ داری ہے، پھر اس کے بعد اللہ کی طرف سے مدد آتی ہے۔ پھر جانوروں کی بات کی، دیکھیں دودھ، گوشت، یہ سب جانوروں کو مسخر کر دینا، اور یہ سب اللہ کے حکم سے ہے۔ پھر بادل بچپن سے انسپائر کرتے ہیں، آپ کو یاد ہوگا کہ چھوٹے ہوتے جب ہم بادل دیکھتے تھے تو اسے شکلیں بناتے تھے، اور ہمیشہ سوچتے تھے کہ شاید یہ لحاف کی روئی ہے نا جو
اس کی طرح نرم ہے، بہت انسپائر کرتی ہیں چیزیں انسان کو. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ انہی ہی چیزوں کی طرف توجہ دینے کو کہہ رہا ہے. اب ان سب چیزوں کو نشانیاں کہا گیا ہے. ایک بات جو میں شیئر کرنا چاہوں گی، ممکن آپ مجھ سے ایگری کریں یا نہ کریں، لیکن بچپن سے نا میں یہ دیکھتی اور سنتی چلی آئی ہوں کہ ہمارے ہاں جو لوگ دین سیکھتے اور سکھاتے ہیں، مجھے لگتا ہے میرے سمیت ہم سے تھوڑا سا بیلنس لوز ہو گیا نا. جب بھی دنیا کی بات کی جاتی ہے نا تو اس کو ایک نیگیٹیوٹی اس کے ساتھ جوڑ دی گئی ہے. تو وہ ایک نیگیٹو امیج کہ دنیا جو ہے وہ صرف ایک نیگیٹو چیز ہے، اس سے بچنا ہے ہم نے. اصل میں وہ دنیا جو نیگیٹیوٹی ہے، جس کو آزمائش کہا گیا، اس سے مراد کچھ اور تھا، لیکن جانے انجانے میں اس میں ساری دنیا آ گئی. اس کا نقصان یہ ہوا کہ پھر ہم ریسرچ کے میدان سے ہٹ گئے. آج اگر پرندوں پہ ڈاکومنٹریز بن رہی ہیں جہاں پہ اللہ کہہ رہا ہے تم ان کو دیکھو، وہ ہم تھوڑی بنا رہے ہیں، یا بادلوں پہ بن رہی ہیں، یا جو بھی تحقیق ہے. پتہ نہیں ہمارے یہاں یہ کانسیپٹ آ گیا کہ ہم نے تو بس بچنا ہے دنیا سے، بس نکمے بن کے جینا. ریسرچ تحقیق یہ ہمارا میدان نہیں ہے، ہم نے تو بس یہاں مسافر کی طرح رہنا، اور سارا جو کام ہے نا وہ دوسرے لوگ کریں گے. حالانکہ دین تو پروڈکٹیو ہے، دین تو پروڈکٹیوٹی سکھاتا ہے. یہاں پہ تو ہمیں رسپانسبلٹی کا یاد کرایا جا رہا ہے. اور مسافر بھی اگر ہم اس مثال کو لیں تو وہ جس درخت کے نیچے بیٹھتا ہے وہ دھوپ میں کیوں نہیں بیٹھتا، وہ سایہ دار درخت میں بیٹھتا ہے. تو مطلب اس کو سمجھ ہوتی ہے کہ دھوپ اس کو نقصان پہنچا سکتی ہے، تو آرام کرنا ہے تو سائے والی جگہ میں جہاں کمفرٹ ہو، جہاں پہ تھوڑی آسانی ہو. یعنی خود کو ان آسانیوں اور ان چیزوں سے کاٹنا تو مقصود نہیں ہے. مجھے لگتا ہے سیدھی سی بات ہے کہ جس محبت سے منع کیا گیا تھا وہ تھی جو اللہ سے غافل کر دے. لیکن آپ مجھے سچ سے بتائیں، ایک دن آپ سمندر کے کنارے ہو کر آئے ہیں جنگل میں، تو یہ کیا چیزیں آپ کو غافل کرتی ہیں یا آپ کو بے ساختہ آپ کے منہ سے نکلتا ہے سبحان اللہ؟ یعنی کون یاد آتا ہے آپ کو، اور کون ہے جس نے یہ سب بنایا ہے؟ اور قرآن ان کو آیت کہہ رہا ہے. آیت کیا ہے؟ آیت نشانی کو بھی کہتے ہیں، کسی قیمتی چیز کو بھی آیت کہتے ہیں. اور وہ نشانی، وہ نشان دہی جو آپ کو راستے کی طرف گائیڈ کرے، اس کو بھی آیت کہتے ہیں. تو یہ ساری کائنات کیا ہے؟ اللہ کی نشانی ہے، قیمتی چیزیں ہیں. ایون جو آپ کی زندگی میں واقعات ہوتے ہیں، لوگوں کا آنا یا جانا، ان کو بھی آیت کہا گیا ہے، اس کو بھی نشانی کہا گیا ہے، اور اللہ تک پہنچنے کا ذریعہ اس کو کہا گیا ہے. یہ سب کچھ قیمتی ہے کیونکہ اس میں اللہ کی معرفت چھپی ہے. یہی وجہ ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ اس دنیا کی اس لیے سیر کرنا بہت ضروری ہے. ہم مسلمانوں کے لیے تو اور بھی ضروری ہے کیونکہ اٹ از میڈ بائی اللہ. اور جتنا زیادہ ہم اس دنیا سے محبت کرتے ہیں اتنی ہی اللہ سے محبت بڑھتی ہے. یعنی یہ دونوں چیزیں کنیکٹڈ ہیں. جب کسی کی پروڈکشن دیکھتے ہیں اتنا ہی زیادہ پروڈیوسر، اس کا کریٹر یاد آتا ہے. اب یہاں پہ یہ ساری بات کر کے اللہ تعالیٰ، دیکھیں ہمیں اللہ تعالیٰ صرف لاجکس نہیں دیتا، ہمیں ایموشنلی بھی وہ اپیل کر رہا ہے، کیونکہ ہم نے دونوں چیزیں چاہیے. ہم جذباتی بھی ہیں اور ہمیں دلائل بھی چاہیے. جب یہ دونوں میں سے ایک چیز بھی مسنگ ہو، بنی اسرائیل کے ساتھ کیا تھا کہ لاجیکل بہت زیادہ ہو گئے تھے، ہر بات کی ایچ بیچ دیکھتے تھے، لیکن دلوں کو سائڈ پہ کر دیا تو کرپٹ ہو گئے. تو یہاں پہ ہمیں ایموشنلی بھی کہا جا رہا ہے کہ تم نے ان نشانیوں کو دیکھ سے اللہ سے محبت کرنی ہے. اور یہاں پہ اللہ گلہ کہہ رہا ہے اس بات کا نہیں کہ اس کے سوا دوسروں کی عبادت کی جا رہی ہے. یہاں پہ محبت کی بات آئی ہے کہ وہ رب جو یہ سب کچھ کر رہا ہے، ہواؤں کو مسخر کر رہا ہے، دن رات کو بدل رہا ہے، اس کے باوجود اگر انسان اٹھ کے دوسرے سے محبت شروع کر دے تو یہ کتنی زیادتی کی بات ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ وہ رحمان و رحیم ہے، وہ سب کچھ دے رہا ہے. اور دیکھیے اللہ نے ہمیں بھی ایسا بنا دیا ہے کہ ہمیں نا جیسے میں یہ بات کر رہی ہوں، خزاں کے پتے، یہ رنگ، ہمیں یہ چیزیں کیوں اچھی لگتی ہیں؟
हम में देखिए जानवरों को भी भूख लगती है, आराम की ज़रूरत है उनको भी, कुछ बातें हम में सेम हैं, लेकिन वो जो एक जैसी बातें उसमें भी हम बहुत ऊपर हैं। मिसाल के तौर पे आप खाना ले लें, आपने देखिए जब भी हम खाना खाते हैं ना, हम पहले खाने को भी खूबसूरत बनाते हैं। कभी किसी जानवर को आपने देखा कि उसने उसको पहले जी इसको बारबेक्यू करना है और इसके अंदर योगर्ट डलनी चाहिए, मगर इसके अंदर ये होना चाहिए। जानवरों में ये बात नहीं है, सिर्फ हम में ये रखा गया कि हम खाना भी खूबसूरत चाहते हैं। और इसी तरह लिबास है, हमें लिबास में खूबसूरती अच्छी लगती है, घरों में, फर्नीचर में, हर चीज़ के अंदर इंसान को खूबसूरत चीज़ अच्छी लगती है। तो ये अल्लाह ताला ने हमारे अंदर खूबसूरत चीज़ें अट्रैक्टिव रख दी। तो फिर ऐसे में जब इतनी खूबसूरत कायनात है, तो उस होना तो ये चाहिए ना कि इस खूबसूरती को देख के हम अल्लाह से अट्रैक्ट हो, अल्लाह ही से मोहब्बत फिर करें ना। जैसे मैंने कहा है कि ये दुनिया आपको अल्लाह की मोहब्बत सिखाती है, और ये बड़ी ज़्यादती की बात है कि आप सिर्फ आज का दिन फेसबुक की पोस्ट्स खोल लें और उसमें देखें, जहाँ-जहाँ पिक एंड चूज़ करके वो आयत ली जाती हैं, जहाँ पे दुनिया के साथ नेगेटिविटी को जोड़ा जाता है। और ये दुनिया कितनी खूबसूरत है और रब की याद कैसे दिलाती है, इस पे बात नहीं होती। जबकि हम सब ये इतराफ़ करते हैं कि दुनिया बहुत खूबसूरत है, ये रब तक पहुँचाने का ज़रिया है। अब जब दुनिया खूबसूरत लग रही है, इतनी अट्रैक्ट करती है चीज़ें, तो लाज़मी बात है कि उसका पैदा करने वाला कैसा होगा? क्या दुनिया की खूबसूरती हमें अल्लाह तक पहुँचाती है, खुद ब खुद अल्लाह से मोहब्बत, और जब अल्लाह से मोहब्बत होगी, तो फिर बाकी सारी मोहब्बतों में बैलेंस आ जाएगा। जब किसी दूसरे से मोहब्बत की जाती है, तो इंसान की ज़िंदगी से बैलेंस तवाज़ुन ख़त्म हो जाता है। अल्लाह से मोहब्बत वो बैलेंस आपको वापस देता है। फॉर एग्ज़ाम्पल जो बंदा अल्लाह से मोहब्बत करेगा, वो खुद ब खुद वालिदैन का एहतराम करेगा, वो खुद ब खुद खून के रिश्तों को उनके जगह पे रखेगा, वो कुर्बानी देने पे तैयार हो जाएगा, वो अपना हक छोड़ने पे राज़ी हो जाएगा, वो खुद ब खुद दूसरों के लिए मेहरबान होगा, और वो अपने साथ भी इसलिए शफ़ीक होगा कि उसको मुझे और आपने भी को भी तो अल्लाह ने ही बनाया है। और इतनी निशानियाँ देखकर भी जिसको ये बात समझ नहीं आई, उनके लिए फिर है कि रोज़े क़यामत अज़ाब देखकर उनको समझ आएगी कि सारी क़ुव्वत और ताक़त अल्लाह के पास है। अल्लाह ही है जिसके पास आज भी इख्तियार है, उस दिन भी होगा। तो अल्लाह करे कि हम उस उन लोगों में शामिल हों जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। अगर आप कमेंट में लिख सकें कि आपको अल्लाह की बनाई दुनिया में कौन-सा मौसम ज़्यादा इंस्पायर करता है, क्यों? और कौन-सी चीज़ें हैं जिनको देख के आपको बेसाख्ता अल्लाह से आपको महसूस होता है कि अल्लाह से मोहब्बत बढ़ रही है। दूसरा ये कि अगर आप इस दुआ को याद कर सकें, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका हुब्बका व मन हुब्ब मन युहिब्बुका हुब्ब अमलिन युबल्लिगुनी इला हुब्बिक। अल्लाह से मोहब्बत की दुआ आप सर्च करेंगे तो आपको ऑनलाइन भी मिल मिल जाएगी। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका हुब्बका व हुब्ब मन युहिब्बुका व हुब्ब अमलिन युबल्लिगुनी इला हुब्बिक। अल्लाह मैं तुझसे तेरी मोहब्बत का सवाल करती हूँ, और उसकी मोहब्बत का जो तुझसे मोहब्बत करे, और वो अमल जो मुझे तेरी मोहब्बत तक पहुँचा दे। आमीन। अल्लाह से उसकी मोहब्बत माँगनी चाहिए, और इसके लिए बतौर ख़ास दुआ करना, क्योंकि उसकी मोहब्बत जब मिल जाए तो वो दुनिया और आखिरत के लिए फ़ायदा ही फ़ायदा है। तो अल्लाह ताला हमें उन खुशकिस्मत लोगों में शामिल करे कि अल्लाह तो हमसे मोहब्बत करता ही है, तभी तो वो बता रहा है कि मैंने ये तुम्हारे लिए सब कुछ किया है। तो हम अल्लाह करे कि उन इन रिटर्न उससे वो मोहब्बत कर सके, बच्चे के हक अदा नहीं हो सकता। अल्लाहुम्मा जअल कुरआन रबीअ क़ल्बी व नूर सदरी व जलाअ हुज़्नी व ज़हाब हम्मी व गम्मी। एक बार फिर माज़रत कि आज मेरी आवाज़ और गला थोड़ी डिस्टर्बेंस पैदा कर रहा है। अल्लाह ताला इस चीज़ को हमारे लिए आसान कर दे समझना और सीखना, और जो लम्हे हम कुरान के साथ गुज़ारते उसे कबूल करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।